الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أهله وأصحابه أجمعين الأكرمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله. والحمد لله رب العالمين. محترم سامعین کرام، معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں، بالخصوص اسٹیج پر جلوہ افروز قائد ملت سید السادات آل نبی اولاد علی حضرت سید شاہ محمود اشرف اشرفی الجیلانی صاحب قبلہ مد ذلہ العلی داماد برکاتم العالیہ سجادہ نشین بارگاہ مخدوم سمنہ علیہ رحمت و رضوان کی چوچا شریف، مجاہد اہل سنت، پیر طریقت، رہبر شریعت، عالم نبیل، فاضل جلیل حضرت علامہ
سید عالمگیر اشرف صاحب قبلہ مدد اللہ العلی داماد برکاتم العالیہ، مقرر زیشان خطیب اہل سنت حضرت علامہ سید معاذ اشرف صاحب قبلہ مدد اللہ العلی داماد برکاتم العالیہ، مفتی باکمال حضرت علامہ مفتی شمس الدین صاحب قبلہ مدد اللہ العلی داماد برکاتم العالیہ، و جمیع علماء کرام، خطباء عظام، دانشوران قوم و ملت، نوجوانان اہل سنت، محبان غوث اعظم و غلامان غریب نواز، اللہ رب العزت کا یہ بہت بڑا احسان عظیم ہے کہ آج اہل بیت اطہار کی محبت میں اس شان پنجتن کانفرنس میں ہم تمام غلاموں کو حاضر ہونے کا شرف اور موقع نصیب ہوا. میں ایک خطاب سے پہلے ایک دعا کر دیتا ہوں، آپ لوگ سچے دل سے آمین بول دیجئے. اے پروردگار، جو ہماری قوم چبوتروں پہ بیٹھ رہی ہے، مولا ان کو چبوترے چھوڑنے کی توفیق عطا فرما، اور یہ جو جلسے کے باہر کھڑے ہوئے تماشا دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اللہ ان کو جلسے میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرما. ان لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ دوسروں کے لیے دعا کی گئی ہے. ان لوگ سمجھ رہے ہیں یہ کانگریس کا جلسہ ہے، اور سمجھ رہے ہیں کہ 10 منٹ میں بیان ختم ہو جائے گا تو میں بھاگ جاؤں گا. 12 بجے سے پہلے، 1 بجے سے پہلے تم کو ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں. شرافت سے آ کے کرسیوں پہ بیٹھ جاؤ. اتنا بہترین انتظام، اتنا زبردست شایان شان مومنوں کے اہتمام کیا گیا ہے، اس کے باوجود بھی قوم جو ہے گٹکے کھاتے ہوئے، سگریٹیں پھونکتے ہوئے باہر کھڑے رہنا چاہتی ہے. تو اللہ اسی قوم کو ہدایت عطا فرمائے. پیارے دوستو، دیکھیے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قدرتی نظام ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے بعد جس کا ذکر سب سے زیادہ ہوتا ہے وہ اہل بیت اطہار ہے، جن کا تذکرہ سب سے زیادہ ہوتا ہے. اور یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے. آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ بازو والے ہیں نا، یہ حضور کے بعد اہل بیت کا تذکرہ نہیں کرتے، ان کی مجلسیں ذکر اہل بیت سے خالی ہوتی ہے. یہ مولا علی سے نہ محبت کرتے ہیں نہ ان کا ذکر کرتے ہیں، یہ حسنین کریمین سے اور ان کی امی جان سے نہ محبت کرتے ہیں نہ ان کا تذکرہ کرتے ہیں. تو ہمارے بعض لوگوں کو یہ خیال ہوا کہ یہ سنی لوگ جو ہے بات کرے کہ اہل بیت اہل بیت اہل بیت اہل بیت، سمجھتے ہیں کہ یہ دین میں ایک اضافی عمل ہے. ابھی جب سے آپ علامہ عالمگیر اشرفی صاحب کا بیان سن رہے تھے، میں بھی پہلی بار نیا انداز کا بیان سنا. انہوں تو اب جنت میں جانے کا پاسپورٹ لینا ہے تو چلو نجف کو بول رہے ہیں. اب یہ بازو والا سنا تو اس کو جو ہے 106 ڈگری کا بخار چڑھتا اس کو، کیونکہ انہیں کبھی زندگی میں یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین بیچارہ سنائیچ نہیں انہیں. اور ہماری مجلسوں میں آیا تو یہاں پر رسول اللہ کا ذکر، بندوں کی بات کر رہا ہوں، بندوں میں رسول اللہ کا ہم جتنا ذکر کرتے ہیں، اس کے بعد اگر ہم کسی کا سب سے زیادہ ذکر کرتے ہیں تو وہ اہل بیت اطہار کا ذکر کرتے ہیں. اب ہم یہ ذکر کر رہے ہیں تو پھر ایک بات آپ کو سمجھ لینا چاہیے، اللہ کی قسم ہم یہ ذکر کر نہیں رہے ہیں، ہمارا خدا ہم سے یہ ذکر کروا رہا ہے، یہ ذکر کروا رہا ہے. اچھی بات ہے. ایک بات میں آپ کو بول دیتا ہوں، یہ بازو والوں کا اور ہمارا جو ٹینشن ہے نا اہل بیت پہ، پورا مسئلہ ختم ہو جائیں گا آپ کا انشاءاللہ. آپ دیکھو نماز پڑھتے نا، ارے بولو بھائی ہیبت ہو رہی ہے، ایمانداری سے بولو، پڑھتے نا. اب بازو کا خالی جمعے کو پڑھتے ہوں گے یہ الگ بات ہے، مگر جمعے کو صحیح پڑھتے تو صحیح نا،
بولو بھائی ایسا کہیں کو گھور کے دیکھ رہے ہیں بھائی ذرا زور سے بولو پڑھتے نا اب دیکھو بھائی نماز عبادت خدا کی ہے کس کی عبادت ہے زور سے بولو پیچھے والے بھائی تم بھی بولو یار ہاں بس سبحان اللہ ذرا ایسا بولتے رہو بھائی تو میرے کو سمجھ میں آتا کہ حیدرآباد کی ناگپور میں چل رہی بول کے آپ اگر اتنا گھور گھور کے دیکھیں تو میں تقریر بھول جاؤں گا کہیں اب ذرا مسئلے کو سمجھیے آپ نماز تو پڑھتے ہیں نماز تو پڑھتے ہیں نماز عبادت خدا کی ہے اور سبحانک اللہم و بحمدی کا ذکر خدا کا ہے نماز عبادت خدا کی ہے الحمدللہ رب العالمین ذکر خدا کا ہے نماز عبادت خدا کی ہے قل ھو اللہ احد آپ ذمہ ذمہ سورہ پڑھ رہے ہیں ذکر خدا کا ہے نماز عبادت خدا کی ہے سبحان ربی العظیم رکوع میں آپ گئے تسبیح پڑھ رہے ہیں عبادت خدا کی ہے ذکر خدا کا ہے عبادت خدا کی ہے سبحان ربی الاعلی ذکر خدا کا ہے عبادت خدا کی ہے ذکر خدا کا ہے سبحان ربی الاعلی آپ کہہ رہے اللہ اکبر اللہ اکبر سمیع اللہ لمن حمیدہ عبادت خدا کی ہو رہی ہے ذکر خدا کا ہو رہا ہے اسی طریقے سے آپ نے سورہ فاتحہ ضمے سورہ پڑھتے ہوئے آپ نے چار رکعت ادا کی عبادت خدا کی ہے ذکر خدا کا ہے مگر جب رب کریم نے نماز کا قانون بنایا اصول بنایا تو صرف رکوع پہ نماز ختم نہیں کی سجدوں پہ نماز ختم نہیں کی قیام پہ نماز ختم نہیں کی خومے پہ نماز ختم نہیں کی مولا نے کہا بندو قیام کر چکے خومہ کر چکے رکوع کر چکے سجدے کر چکے جلسہ کر چکے اب آؤ قائدے میں بیٹھو کس میں بیٹھو قائدے میں بیٹھو اب صرف سنی قائدے میں نہیں بیٹھ رہا ہے بازو والا بھی بیٹھ رہا ہے قاعدہ صرف سنیوں کے پاس نہیں ہے قاعدہ بازو والوں کے پاس بھی ہے اور نماز میں نہ سنی کا اختلاف ہے نہ بازو والے کا اختلاف ہے صبح کی نماز ایک ہے کیونکہ یہ قانون خدا کا ہے یہ کسی مولوی کی بنائی ہوئی نماز نہیں ہے یہ کسی پیر کی بنائی ہوئی نماز نہیں ہے یہ کسی دارالعلوم کی بنائی ہوئی نماز نہیں ہے یہ خدا کی بھیجی ہوئی نماز ہے مصطفیٰ کی بتائی ہوئی نماز ہے اور اب یہ نماز پورے 73 فرقوں کا نماز میں اختلاف نہیں ہے اب رب سب کو قاعدے میں بٹھا رہا ہے اب قاعدے میں بیٹھ کر بندہ پڑھ رہا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات عبادت خدا کی ہے ذکر خدا کا ہو رہا ہے عبادت خدا کی ہے ذکر خدا کا ہو رہا ہے اب بندہ آگے بڑھ کے کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ عبادت خدا کی ہے ذکر پہلے خدا کا ہے مگر اب آؤ آگے دیکھو ابھی نماز ختم نہیں ہوئی رب پوری کائنات کے سنیوں سے بھی پڑھوا رہا ہے بدعقیدوں سے بھی پڑھوا رہا ہے میرے بندوں پڑھو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد کیا ٹھنڈی خوم مل گئی آج میرے کو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل وعلى آل آل محمد کا ذکر نماز میں آل محمد کا ذکر خدا کی عبادت میں اب تک عبادت خدا کی تھی ذکر خدا کا تھا مگر اب عبادت خدا کی ہے ذکر آمنہ کے لال کا اور ان کی آل